صاحب نے، شکیل بابر صاحب نے اور قاسم جعفری صاحب نے بات کی کہ ہم لوگوں کو کچھ دیر تو بناتے ہیں لیکن ہمارا کچھ آج بھی کام کر رہا ہے، اگر وہ آج بھی کام نہ کرے تو اس کے گھر کا چولہا نہیں جلے گا۔ لہٰذا میری تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم متحد ہو کر مزدوروں کے لیے کام کریں۔ السلام۔ صدیق صاحب، اٹک سرکل۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے ادارے کے عظیم دوستوں، مزدور ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج یہ جو مزدور ڈے لیبر ڈے کے نام سے پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس دن کی جو بنیاد رکھی گئی تھی، ہم اس سے جہاں سے یہ سٹارٹ ہوا تھا، ہم اس سے بہت پیچھے جا رہے ہیں اور ہر سال اس میں کمی آ رہی ہے۔ ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ یہ جو آج کا دن ہے اور جو ہمارے لیے ہے، یہ جو مزدور ڈے والی بات کی، لیبر کی بات کی انہوں نے، یہ سچ بات ہے کہ آج جو ہمارا مزدور ہے، جس کے لیے یہ آج کا دن رکھا گیا تھا پوری دنیا میں، وہ آج بھی بیچا اور اپنا اٹھا کے وہ مزدوری کر رہا ہے۔ اگر وہ آج مزدوری نہیں کرے گا تو یہ بات بھی سچ ہے کہ اس کا شام کا چولہا نہیں چلے گا۔ لہٰذا ہم لوگ، ہمیں ان مزدوروں کی طرف دیکھنا چاہیے جو آج بھی وہ مزدوری اپنی اس دن کر رہے ہیں۔ لہٰذا مہربانی کر کے آپ اپنے سبوں میں اطاعت برقرار رکھیں اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی ریجنل قیادت سے ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ان مزدوروں کے لیے، خواہ وہ وابدہ کے ہوں، خواہ وہ کسی کے بھی ہوں، جو بھی قدم اٹھائیں گے انشاءاللہ ہم تمام دوست بھائی ہر اول دستہ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے۔ بہت شکریہ۔ آج کے میزبان زونل چیئرمین سٹی سرکل سردار زید صاحب سے گزارش ہے جو اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس جہاں میں مزدور جیسا کوئی در بدر نہیں، جس نے بنائے سب کے گھر اس کا اپنا گھر نہیں۔ ماشاءاللہ۔ آنے والے تمام دوستوں، السلام علیکم۔ میں آپ تمام ساتھیوں کا شکر گزار بھی ہوں کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے ہیں۔ دوستوں، آج کا دن خالصتاً مزدوروں کا دن ہے۔ ہم سب نے دیکھا ہے کہ راستے میں جب ہم آئے ہیں تو آج کے دن بھی مزدور اپنا کام کر رہا ہے۔ میرے دوستوں، اس میں غلطی مزدور کی تو کوئی نہیں ہے، اس میں غلطی سرمایہ دارانہ نظام کی ہے، حکومت وقت کی ہے۔ اگر وہ مزدور آج مزدوری نہیں کرے گا تو شام کو اپنے بچوں کا پیٹ کس طرح پالے گا؟ ہمارا تعلق جس ادارے سے ہے، ہمارے بھی مزدور دوست آج بھی اس گرمی میں 35-40 فٹ کھمبے پہ چڑھ کے اس ملک کو روشن کر رہے ہیں۔ دوستو، ہمیں آئیے، ہم مل کر آج کے اس دن عہد کرتے ہیں، جس طرح کے ہمارے قائد خورشید احمد خان کے حکم کے مطابق ہم ہمیشہ 1 مئی کو اپنا یہ مزدور ڈے مناتے ہیں۔ لیکن دوستو، آئیے ہم مل کر عہد کرتے ہیں کہ ہم سب نے مل کر مزدوروں کے لیے خدمت کرنی ہے۔ ہم نے ایسے کام کرنے ہیں اپنے ادارے میں جس سے ہمارا مزدور خوشحال ہو۔ ہمارا مزدور خوشحال ہوگا تو یہ ملک خوشحال ہوگا۔ میں آپ تمام دوستوں کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ادا کرتا ہوں ڈاکٹر چنگیز صاحب کا، اور میں معذرت، وقت کی کمی کے باعث زونل سیکٹری کینٹ سرکل بھائی عامر صاحب سے بھی معذرت چاہتا ہوں، ڈویژنل چیئرمین سٹی سرکل سٹی ڈویژن میاں خان صاحب سے بھی معافی چاہتا ہوں، ڈویژنل چیئرمین کینٹ ڈویژن راجہ کامران سے بھی معذرت، اور تیسرے عدنان ستی صاحب ہیں اور دیگر چودھری پرکاش اکرم صاحب ہیں، ان دوستوں سے میں معافی کا طلبگار ہوں۔ اور میں درخواست گزار ہوں شوکت، اگر میری گزارش ہے، شوکت بعض دفعہ امریکی صدر کو بھی گردن سے پکڑتا ہے، تو میں اپنے بھائی شوکت صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کے لیبر ڈے کے حوالے سے اپنے خیالات کا، یہ ہمارے ریجنل جنرل دوستوں سے ریکویسٹ ہے، آج ہے میڈیا والے دوست۔